إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين وقال جل شأنه في مقام آخر الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب قابل احترام حاضرين الجمعة سب سے پہلے تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی ایک اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہم پر بے شمار نعمتیں فضل و کرم فرمائے بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام بندے کو اللہ کی رحمتوں کا برکتوں کا مستحق بنا دیتا ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین الحمدللہ ہم آج ذوالقعدہ کے مہینے میں داخل ہو چکے ہیں جو کہ حج کے مہینوں میں سے درمیانی مہینہ ہے الحج اشہر معلومات فرمایا اللہ تعالیٰ نے کہ حج مخصوص مہینوں کا نام ہے تو مخصوص مہینے شوال کا مہینہ ذوالقعدہ کا مہینہ اور ذوالحجہ کا مہینہ ہے اور اللہ تعالیٰ نے
ان کو حج کے مہینوں کا نام دے کر کے ان کے مقام کو کافی بلند بھی کیا ہے۔ حج بیت اللہ، یاد رکھیں، یہ اللہ تعالیٰ کے فرض کردہ ارکان میں سے اسلام کا پانچواں رکن ہے، جو زندگی میں ایک مرتبہ جن کو اللہ نے استطاعت دی ہو، حیثیت دی ہو، اللہ نے واجب قرار دیا ہے۔ اس کے بڑے فضائل ہیں، اس کا بڑا مقام و مرتبہ ہے۔ اس کے مقام و مرتبے کے بتانے کے لیے یہ بھی ایک بہت بڑی چیز ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جن پانچ بنیادوں پر مکمل اسلام کو رکھا ہے، ان میں سے ایک بنیاد یہ حج بیت اللہ ہے۔ فرمایا اللہ تعالیٰ نے کہ وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا، کہ جس کسی کو اللہ نے حیثیت دی ہو، استطاعت دی ہو، اس پر بیت اللہ کا ایک مرتبہ حج سے ہی یہ فرض ہے، یہ واجب ہے۔ ومن کفر، اور جو اس سے انکار کر بیٹھے یا جو آدمی اس کو ادا نہ کرے، فرضیت کے باوجود، حیثیت کے باوجود، طاقت رکھنے کے باوجود حج ادا نہ کرے، ومن کفر فإن اللہ غنی عن العالمین، تو ایسے کفریہ کام سے اللہ تعالیٰ، ایسے لوگوں سے اللہ تعالیٰ بے نیاز ہے، اللہ کو ایسے لوگوں کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اس آیت کی تفسیر میں علماء کرام نے لکھا ہے کہ ومن کفر فإن اللہ غنی عن العالمین، کہ جس کسی کو اللہ نے حیثیت دی ہو، طاقت دی ہو، اور وہ آدمی حج ادا نہ کرے، تو گویا اس نے کفریہ کام کیا ہے۔ جیسا کہ عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، جس کی ترجمانی یہ ہے کہ جو کوئی آدمی حج کی فرضیت کے باوجود تاخیر کرے، ٹال مٹول کرے، بہانے بنائے، تو فرماتے ہیں کہ ابو یہودی کی موت مرے گا، نصرانی کی موت مرے گا، اس کی کوئی گارنٹی، اس کی کوئی ضمانت نہیں ہے۔ اور یہ کیسے فرض ہوتا ہے، اس کی فرضیت کیا ہے کہ اگر کسی انسان کے پاس، کسی مسلمان کے پاس اتنا پیسہ ہو کہ وہ اپنے آنے جانے کی ٹکٹ، اخراجات، جتنے ایکسپینسز ہو برداشت کرنے کے حد اس کے پاس پیسہ ہو، اور اگر وہ اپنے پیچھے اپنے بچوں کو، بیوی کو چھوڑ کر جائے یا بچوں کو چھوڑ کر جائے، تو اس کے پاس اتنی حیثیت ہو کہ وہ ان کے اتنے دنوں کا کھانا کا انتظام کر کے جا سکتا ہو، اتنے دنوں کی غذا کا انتظام کر کے جا سکتا ہو جتنے دن اس کے حج کے لیے لگیں گے، اور اسی طریقے سے راستہ پرامن ہو، پوری سلامتی کے ساتھ جا کر کے لوگ واپس آ رہے ہوں، اگر یہ چیزیں میسر ہوں تو یاد رکھیں، نہ کوئی ذمہ داری اس کے آڑ بنتی ہے، نہ کوئی پڑھائی اس کے آڑ بنتی ہے، نہ کوئی تجارت اس کے آڑ بنتی ہے، نہ کوئی قرض اس کے آڑ بنتا ہے، بلکہ اس پر فوری طور پر واجب ہو جاتا ہے کہ وہ حج بیت اللہ کر لے، اللہ تعالیٰ کے گھر کا حج کر لے، چاہے وہ عمر کے جس مرحلے میں کیوں نہ ہو، نوجوان ہو، ادھیڑ عمر کا ہو، بزرگ ہو چکا ہو، ذمہ داریاں ادا کر چکا ہو، یہ ذمہ داریوں کو سر پہ رکھ کے بیٹھا ہو، ذمہ داریاں اپنی جگہ ہوں گی،
تجارتیں اپنی جگہ ہوں گی، مصروفیتیں اپنی جگہ ہوں گی، اگر حیثیت ہے، طاقت ہے، پیسہ ہے تو واضح ہو جاتا ہے کہ وہ آدمی حج بیت اللہ کر لے، کیونکہ سب سے بڑی چیز، سب سے بڑی بات جس تصویف کا وہ شکار ہو سکتا ہے، شیطان جو وسوسے یا جو بہانے اسے بتا سکتا ہے کہ اگلے سال کر لیں، فلاں ذمہ داری کے بعد کر لیں، فلاں دکان کو سجانے کے بعد کر لیں، فلاں چیز کی ادائیگی کے بعد کر لیں۔ معزز حاضرین، جس کو اگلے پن کی خبر نہ ہو، جس کو اگلے دن کی ضمانت نہ ہو کہ اس کی جان رہے گی کہ نہ رہے گی، اس کی صحت رہے گی کہ نہ رہے گی، ہاتھ میں پیسہ رہے گا کہ نہ رہے گا، توفیق میسر ہوگی یا توفیق نہیں ہوگی، یہ تمام چیزیں جس کو پتہ نہیں ہے، اسے زیب نہیں دیتا کہ وہ اپنے کسی معاملے کو جو آج کا اٹھا کر کل پر ڈال دے۔ اور مسئلہ حاضرین، یہ کچھ غلط فہمیاں لوگوں میں عام ہیں کہ چونکہ زندگی میں ایک مرتبہ کیا جاتا ہے تو یہ بزرگی میں کیا جانا چاہیے، بڑھاپے میں کیا جانا چاہیے۔ اور کچھ غلط فہمیاں ایسی ہیں کہ انسان اپنی جوانی گزار لے، جوانی کی رنگینیوں کو دیکھ لے، جوانی میں منمانیاں کر لے، جوانی کو مکمل گزارنے کے بعد جب وہ گناہوں سے لت پت ہو، گناہ اس کے سر پر بہت ہو، منمانی زندگی گزار چکا ہو، زندگی سے مایوسی کی طرف بڑھ رہا ہو، بڑھاپا اس کے دروازے پہ آ کے ٹہل چکا ہو، جب جائے جا کر کے اللہ کے دربار میں اپنے گناہوں کی معافی کروا کے آ جائے، اپنے گناہوں سے مغفرت مانگ کر کے آ جائے، اب آ کر کے اللہ کے نام کی زندگی گزار لے، اب آ کر کے مسجد میں زندگی گزار لے، اب آ کے دین کی پابندی کے ساتھ زندگی گزار لے۔ معزز حاضرین، یہ تمام کے تمام شیطانی وسوسے ہیں، یہ تمام کے تمام شیطانی وسوسے ہیں۔ کتنے بزرگ ایسے ہیں، کتنے بزرگ ایسے ہیں کہ جن کے پاس صلاحیتیں ہیں، جن کے پاس حیثیتیں ہیں، جن کے پاس پیسہ ہے لیکن حج کی توفیق نہیں ہو سکی، صحت مند ہے، تندرست ہے، مالدار ہے، سارا تمام قسم کی حیثیتیں موجود ہیں لیکن حج کی توفیق نہیں ہو سکی۔ کیا پتا کہ آپ کسی چیز کو کل پر ڈال دیں اور کل کا آپ کو پتا نہ ہو۔ تو معزز حاضرین، اس مسئلے میں بندہ شیطانی وسوسوں کا شکار نہ ہو۔ اور یاد رکھیں، جن سات لوگوں کو اللہ تعالیٰ اپنے عرش کے سائے میں قیامت کے دن جگہ دے گا، جن سات لوگوں کو اللہ تعالیٰ عرش کے سائے میں، جب ہر کوئی پریشان ہوگا، ہر کوئی اپنے گناہوں کے اعتبار سے سورج کی قرب کی وجہ سے، سورج کے اس کے سروں پر ہونے کی وجہ سے گناہوں میں ڈوبا ہوا ہوگا، پریشان حال ہوگا، ویسی حالت میں اللہ تعالیٰ جن چند لوگوں کو اپنے عرش کے سائے میں جگہ دے گا، ان میں سے وہ ایک آدمی ہے، شاب النشا فی عبادت اللہ، کہ وہ نوجوان جس نے اللہ کی عبادت میں زندگی گزاری ہو، جو اللہ کی عبادت کرتے ہوئے اپنی نوجوانی کو گزارا ہو، نوجوانی میں اللہ کے احکام کی پابندی کر لی ہو، ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ عرش کے سائے میں جگہ دیتے ہیں۔ تو جن عبادتوں میں آپ کو طاقت کی ضرورت پڑے، جن عبادتوں میں آپ کو اچھے ذہن کی ضرورت پڑے، جن عبادتوں میں آپ کو دوسرے کا مددگار ہونے کی ضرورت پڑے، تو ایسے عبادتوں میں بندہ خود کمزور ہو کر کے جائے، اس کا حافظہ کمزور ہو کر کے جائے، اس کی عمر بڑھ کر کے جائے، دوسروں کی مدد کا محتاج ہو کر کے جائے، ایسی عبادتیں انسان کو کس حد تک فائدہ پہنچائے گی، ایسی عبادتیں انسان کو کس حد تک فائدہ پہنچائیں گی؟ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک سفر میں دیکھا کہ ایک آدمی ہے، تمام لوگ اس کو سایہ کیے ہوئے ہیں، تمام لوگ اس کی مدد میں لگے ہوئے ہیں، پوچھا کہ کون ہے؟ بتایا گیا روزے دار ہے، بتایا گیا روزے دار ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ لیس من البر صوم فی السفر، کہ سفر کے دوران روزہ رہ جانا کوئی نیکی کا کام نہیں ہے، سفر کے دوران روزہ رہے، تکلیف برداشت کرے، دوسروں کو تکلیف دے، دوسروں کو حرج میں ڈالے، یہ کوئی نیکی نہیں ہے۔ اسی اعتبار سے بڑھاپے میں حج کو جائے، خود تکلیف برداشت کرے، دوسروں کو تکلیف دے،
دوسروں کی مددوں کے محتاج ہو کر کے رہے، نہ حافظہ صحیح طور پہ کام کر رہا ہو، نہ بدن صحیح طور پہ ساتھ دے پا رہا ہو، حج جیسی عبادت کو اٹھا کر کے اس عمر کے لیے رکھنا یہ کوئی عقل مندی نہیں ہے۔ معزز حاضرین، جو لوگ حج گئے ہیں انہیں پتا ہے کہ حج، بلکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان سے ہم سنیں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے عورتوں نے جہاد کے تعلق سے اجازت مانگی، جہاد کرنا چاہا عورتوں نے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ ہاں تمہارے لیے بھی جہاد ہے، اور وہ جہاد حج بیت اللہ ہے۔ تو معزز حاضرین، جو حج کو جاتے ہیں جانتے ہیں کہ حج انسان سے محنت چاہتا ہے، مشقت چاہتا ہے، صبر چاہتا ہے، ہر قسم کی قربانیاں وہ چاہتا ہے، اور جیسے نوجوان ان تمام چیزوں کی قربانیاں دے سکتا ہے، ویسے بزرگ نہیں دے سکتا، ویسے بوڑھا آدمی نہیں دے سکتا۔ شاب النشأ فی عبادت اللہ، کہ وہ نوجوان جو اللہ کی عبادت میں اپنی نوجوانی کو گزارے، ایسوں کو اللہ تعالیٰ عرش کے سائے میں جگہ دے گا۔ تو عبادتوں میں جو افضل ترین عبادتیں ہیں، اور جو عبادتوں میں زندگی میں ایک مرتبہ کی جانے والی فرض عبادت ہے، تو وہ عبادت حج بیت اللہ ہے۔ کیوں نہ ہو کہ یہ عبادت نوجوانی میں ادا کی جائے، کیوں نہ ہو کہ حیثیت آنے کے بعد جوانی میں بندہ حج کر لے، اللہ کے گھر کا حج کر لے۔ معزز حاضرین، نوجوانی میں حج کو جائے گا تو یاد رکھے وہ تمام ارکان، اس کے مناسک بڑے بہتر انداز سے، بڑے اچھے انداز سے ادا کر پائے گا، بڑے اچھے انداز سے ادا کر پائے گا، اور خصوصی طور پر جب وہاں جائے تو وہاں کی گرمی برداشت کرنی پڑتی ہے، موسم برداشت کرنا پڑتا ہے، زبان کی تنگی ہوتی ہے، کھانے پینے کا بدلاؤ ہوتا ہے، موسم کی تبدیلیاں ہوتی ہیں، مختلف اس رنگینیوں کو، مختلف قسم کی تبدیلیوں کو برداشت کرتے ہوئے ایک نوجوان جس بہتر انداز سے گزر سکتا ہے، وہ گزر نہیں گزر سکتا۔ تو معزز حاضرین، اس حدیث سے جس میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ نوجوان جو اپنی نوجوانی کو اللہ کی عبادت میں لگائے، اللہ کے عرش میں، اللہ اسے سائے میں جگہ دے گا، تو امید کرے اللہ تعالیٰ سے کہ جو نوجوانی میں حج بیت اللہ کر لے، جو نوجوانی میں یا جوانی کی عمر میں، تندرستی کی عمر میں حج بیت اللہ کر لے، یاد رکھے اللہ سے امید ہے کہ یہ بھی ایک عمل ہے، یہ بھی ایک عمل ہے کہ جس کے ذریعے وہ عرش کے سائے میں جگہ پانے کا حقدار ہو سکتا ہے۔ مسجد حاضرین، زندگی لگی ہے، نہ آپ کی بیوی آپ سے چھوٹے گی، نہ آپ کے بچوں کی ذمہ داریاں آپ سے ختم ہوں گی، اور نہ آپ کی تجارتیں آپ سے چھوٹیں گی۔ یہ وہ چیزیں ہیں جو زندگی میں ہمیشہ آپ کے ساتھ لگی ہیں، جن سے کوئی چھٹکارا نہیں ہے۔ کہنے والے کہتے ہیں کہ جب بچوں کی شادیاں کر دیں ذمہ داری سے برات ہو جائے گی، بری ہو جائے گی ذمہ داریوں سے۔ تجربے کاروں سے پوچھیں، شادیوں کے بعد کی مصروفیتیں مختلف ہوتی ہیں، شادی کے بعد کی مشغولیتیں مختلف ہوتی ہیں، بندہ دوبارہ کسی اور چیز میں مشغول ہو جاتا ہے۔ کہتے ہیں کہ تجارت کو تھوڑا سا سیٹ کر دیں، تجارت تھوڑا سا جم جائے تب حج کے لیے چلے جائیں۔ یاد رکھیں، دلوں میں جو حرص ہم نے پال رکھی ہے، دلوں میں جو مال کی محبت ہمارے دلوں میں جو بسی بیٹھی ہوئی ہے، یہ کبھی ہمیں کسی چیز کو سیٹ ہونے نہیں دے گی۔ یہ 99 کا پھیر ہے، 99 کا پھیر ہے جو کبھی ختم نہیں ہوگا۔ اور ایسا کمپٹیشن بازار میں، چاہے آپ جس فیلڈ کو لے لیں، جس تجارت کو لے لیں، جس کام کو آپ لے لیں، اتنا کمپٹیشن آپ کو ملے گا کہ آپ صرف اپنے سے اوپر والے کو دیکھ کر کمپیٹ کرتے کرتے زندگی گزر جائے گی، آپ کا کمپٹیشن ختم نہیں ہوگا، آپ سیٹ ہوتے ہوتے ہی دنیا سے گزر جائیں گے۔ یہ تمام شیطانی وساوس ہیں، یہ تمام شیطانی وساوس ہیں۔ اور اسی طریقے سے بعض لوگوں کے نزدیک یا بعض لوگ ایک اور بڑا مضبوط بہانہ لیتے ہیں، بہانہ بھی ہے لیکن مضبوط بھی ہے، قرض کا بہانہ، قرض کا بہانہ۔ ذرا اپنے اپنے دلوں پہ ہاتھ رکھ کے پوچھیں
کہ قرض جب انسان زندگی میں لے تو سب سے پہلی چیز قرض بری بلا ہے، قرض سے انسان کو بچنا چاہیے، کیونکہ پتہ نہیں کب انسان مر جائے، اور جب مرے تمام گناہوں کی مغفرت ہو سکتی ہے، قرض کی معافی نہیں ہوگی جب تک کہ بندہ اس کو ادا نہ کر دے یا اس کی طرف سے ادا نہ کر دیا جائے. قرض لے لیتے ہیں، قرض دو قسم کا ہوتا ہے، قرض کی دو شکلیں ہوتی ہیں. ایک قرض یہ ہوتا ہے کہ آپ کو اسے فوری ادا کرنا ہے، چند دنوں میں، چند مہینوں میں، چند ہفتوں میں، یہ قرض تو آپ کو ادا کرنا ہی کرنا ہے. اور کچھ قرض ایسے ہوتے ہیں کہ جس میں آپ کو وقت ہے، ایک سال، دو سال، پانچ سال، دس سال. تو مزہ دیں، اگر ذوالحجہ کا مہینہ قریب ہے، آپ کے اوپر قرض ہے، آپ کے ہاتھ میں پیسہ ہے، آپ کے پاس صلاحیت ہے، آپ کو اللہ نے طاقت والا بنایا ہے، حج کرنے کی طاقت آپ کو اللہ نے دی ہے، اور قرض ایسا ہے کہ آپ کو فوری ادا کرنا ہے، تو آپ قرض کو رکھتے ہوئے حج میں ٹال مٹول نہ کریں، قرض ادا کر دیں، قرض کی ادائیگی ہو جائے. قرض کی ادائیگی کے بعد اپنے پیسے کو چیک کریں، اگر وہ حیثیت والا پیسہ نہ ہو، جانے آنے کے خرچ میں کمی ہوتی ہو، آپ پر حج فرض نہیں ہے، آپ اطمینان سے رہ جائیں، سکون سے رہیں. یا اگر قرض ایسا ہو کہ جس کے لیے چار پانچ سال کا وقت ہو، مہلت ہو، سہولت ہو، تو ایسے قرض کو رکھتے ہوئے نہ آپ قرض ادا کریں، نہ آپ حج ادا کریں، درمیان میں لٹکے رہیں، یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے، یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے. ہو سکتا ہے کہ آپ جس کے پاس آپ کا قرض ہو، آپ اس سے کہہ دیں، اسے بتا دیں، کہہ کے جائیں دل کے اطمینان کے لیے، دل کی تسلی کے لیے کہ مجھے حج کرنا ہے، مجھے اتنا خرچ آئے گا، آپ کے قرض کی اتنی مہلت ہے، کوئی کمی نہیں ہوگی، وقت پہ ادائیگی ہو جائے گی. دل کو اطمینان بھی ہو جائے گا کہ میں نے اسے بات سنا دی اور اپنا حج بھی ہو جائے گا. یا پھر کچھ انسانوں کی حالتیں ایسی ہوتی ہیں کہ جن کو صلاحیت ہوتی ہے، انہیں یقین ہوتا ہے، یا کچھ ان کے پاس ایسے مضبوط سورسز ہیں کہ جس سے قرض آسانی سے ادا ہو جائے گا، اگر حج کے لیے چلے جائے، وہاں پر کچھ ہو بھی جائے، تو یہاں پر کچھ ایسے سورسز ہیں کہ قرض فوری طور پہ ادا ہو سکتا ہے، تو ان لوگوں کو پیچھے نہیں رہنا چاہیے، آگے بڑے حج ادا کر لیں. حج بیت اللہ ایک بہت بڑی توفیق ہے، بہت بڑی توفیق ہے، ہر ایک کو نصیب نہیں ہوتا، ہر ایک کو نصیب نہیں ہوتا. اپنے آس پڑوس میں جھانک کر کے دیکھ رہے، اپنے رشتوں میں دیکھ رہے، کئی ایسے ہوں گے، کئی ایسے آپ کو ملیں گے جو آپ سے کئی گنا مال میں، حیثیت میں، صحت میں، مقام میں، مرتبے میں اونچے ہوں گے، لیکن آج تک حج کی توفیق نصیب نہیں ہوئی ہوگی. مسجد حاضرین، جس کو توفیق ہوتی ہے وہ جاتا ہے، جس کو توفیق ہوتی ہے وہ جاتا ہے. تو حج بیت اللہ ایک عظیم رکن ہے، اور یہ کیا کم ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، الحج یهدر ما قبلہ، کہ حج ایک مرتبہ بندہ کر لے، اس کے پچھلے تمام گناہ وہ حج دھو دیتا ہے. بلکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ بندہ اگر حج مبرور کر لیتا ہے، حج مبرور بندہ اگر کر لے، تو کہتے ہیں لیس لہ جزاء الا الجنہ، کہ اس کا بدلہ سوائے جنت کے کچھ ہو نہیں سکتا، کم از کم بدلہ اس کا جنت ہے. اور آپ نے یہ بھی فرمایا کہ جس کسی کو حج نصیب ہو جائے، حج وہ پوری ایمانداری کے ساتھ نبی کے سکھائے ہوئے طریقے کے مطابق اخلاص کے ساتھ کر لے، تو ویسے لوٹے گا جیسے ماں کے پیٹ سے نکلا ہو، ابھی ابھی جس کے نام اعمال میں کوئی برائی نہیں ہوتی، کوئی گناہ نہیں ہوتا، پاک و صاف جیسے ابھی دنیا میں آیا ہو. تو مسجد حاضرین، یہ حج بیت اللہ ایک عظیم نعمت ہے. آپ آگے بڑھ جائیں، اللہ تعالیٰ آپ کا ہاتھ تھام لے گا. آپ آگے بڑھ جائیں، اللہ توفیق دے گا، اللہ تعالیٰ تنگیوں کو دور کرے گا، اللہ تعالیٰ آسانیاں پیدا کرے گا، اللہ تعالیٰ مصیبتوں کو دور کرے گا. یہ حج بیت اللہ یاد رکھے ایک بہت عظیم مدرسہ ہے، ایک بہت بڑا سبق دینے والا عمل ہے، جو انسان کی زندگی کو مکمل طور پر تبدیل کرنے کے لیے کافی ہے. تو مزید حاضرین، اس حج کی اہمیت کو سمجھیں، اس حج کی اہمیت کو سمجھیں، اور اس پہ خامخواہ کا ٹال مٹول نہ کریں. یاد رکھیں، نوجوانی میں کی گئی بات اللہ کو بڑی پسند ہے،
نوجوانی میں کی گئی عبادت اللہ کو بڑی پسند ہے، اور خاص طور پر یہاں پر حج پہ چلے جائے تو تھکنا بہت پڑتا ہے، چلنا بہت پڑتا ہے۔ جو لوگ حج کیے وہ جانتے ہیں کہ کتنا چلنا پڑتا ہے ان کو، اگرچہ کہ زندہ قریب بھی کیوں نہ ہو، چلنے سے کوئی چھٹکارا نہیں ہے۔ اور موسم مختلف ہوتے ہیں، دھوپ بڑی سخت ہوتی ہے، اور کئی بزرگ آتے ہیں، آپ کے ذریعے چار حاجیوں کی مدد ہو جائے، آپ کے ذریعے حجاج کے مناسب کی ادائیگی میں کسی کی تائید ہو جائے، کسی کی مدد ہو جائے، یہ آپ کے اجر میں اضافے کا بہترین باعث ہے، بجائے اس کے کہ آپ جا کر کے دوسروں کے محتاج بنے، آپ جا کر کے دوسروں کے مددگار نہ ہو کر کے دوسروں کی مدد آپ کو اس کی ضرورت پڑ جائے، یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے۔ تو معزز حاضرین، جس کو اللہ نے حیثیت دی ہے، جس کو اللہ نے طاقت دی ہے، اور حیثیت و طاقت میں نے بیان کر دی کہ جانے آنے کا خرچ اٹھانے کے بعد جن کو چھوڑ کے جا رہا ہوں ان کا خرچ اٹھانے کی طاقت ہو، اور جانے آنے کا راستہ پرامن ہو، الحمدللہ پرامن ہے، تو حج فرض ہو جاتا ہے، وہ کبھی تاخیر نہ کریں۔ نہ بیٹوں کی ذمہ داریاں، نہ بیٹیوں کی شادیاں، نہ تجارتوں میں بڑھاوا، نہ کسی اور قسم کے بہانوں کو لیں، نکل جائے اللہ کے نام پہ، اللہ تعالیٰ تمام معاملات کو سنبھال لے گا، نکل جائے اللہ کے گھر کی طرف، اللہ تعالیٰ زندگی کو سنبھال لے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس عظیم رکن حج بیت اللہ کی ادائیگی کی توفیق نصیب فرمائے۔ جنہوں نے حج نہ کیا ہو، اللہ تعالیٰ ان کے لیے راستے آسان کرے، ان کو توفیق عطا فرمائے، اور جنہوں نے حج کیا ہے اللہ تعالیٰ ان کے حج کو قبول فرمائے۔ آمین۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم ورب حلیم۔ الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، معزز حاضرین، جو شیطانی وساوس، شیطانی بہکاوے جو مختلف آتے ہیں، اس میں سے ایک یہ بھی ہوتا ہے کہ حج پر اتنا پیسہ خرچ ہو، امت محتاج ہے، فلاں محتاج ہے، فلاں کی ضرورت ہے، فلاں کی ضرورت کو پورا کر دیا جائے، یا ہمارے اپنے گھر کی ضرورت ہے، اس ضرورت کو پورا کر دیں۔ معزز حاضرین، اگر آپ کا یہ حجۃ الاسلام ہے، آپ کا یہ فرض حج ہے، تو آپ اس فرض کی ادائیگی میں جب آپ پہ فرض ہو چکا ہو، تو کسی اور کی مدد، کسی اور کی ضرورت، کسی اور کی حاجت کو مقدم نہ رکھیں۔ آپ کی اپنی گردن ہے، آپ کی اپنی گردن ہے، آپ کو اللہ کے سامنے ٹھہرنا ہے، اللہ کو آپ کو جواب دینا پڑے گا۔ آپ پر اللہ نے جو فرض کیا ہے، پہلے وہ فرض ادا کریں۔ یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم، کہ اے لوگوں، پہلے اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچاؤ۔ اور اس کے علاوہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بھی کہا ہے کہ جس کو اللہ نے حیثیت دی ہے، جس کو اللہ نے طاقت دی ہے، وہ آدمی، مالدار آدمی، کم از کم 5 سال میں ایک مرتبہ اللہ کے گھر کی زیارت ضرور کر لے، عمرہ یا حج ضرور کر لے۔ ورنہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں کہ وہ آدمی محروم ہے۔ آپ نے کہا کہ وہ آدمی محروم ہے جس کو اللہ نے حیثیت دی ہو، طاقت دی ہو، اور 5 سال میں ایک مرتبہ اللہ کے گھر کی زیارت نہ کریں۔ لوگ کہتے ہیں کہ نفل حج، نفل عمرے کی کیا ضرورت ہے، پیسہ وہاں پہ لگا دو، پیسہ یہاں پہ لگا دو، پیسہ اس پہ لگا دو۔ ٹھیک ہے، لگائے پیسہ اس پہ، لیکن یہ بھی تو اللہ کے نبی کا حکم ہے، ورنہ محرومی کا شکار ہو جائیں گے، محرومے کا شکار ہو جائیں گے کہ بندہ 5 سال میں ایک مرتبہ حیثیت رکھتے ہوئے، مالدار ہوتے ہوئے، اللہ کے گھر کی زیارت نہ کرے۔ یاد رکھے، اللہ کے گھر کی زیارت صرف جانا آنا نہیں ہے، بلکہ انسان کے نفس کی بڑی تربیت ہوتی ہے اس میں، ایمان بڑا مضبوط ہوتا ہے، بڑی اصلاح ہوتی ہے انسان کی، سدھرتا ہے انسان بہت، اس کا نفس سدھرتا ہے، اس کے نفس کی تربیت ہوتی ہے۔ ایسا نہیں کہ بس گئے اور آ گئے کسی جگہ، جیسے پکنک پہ، وزٹ پہ جاتے چلے آتے، ویسے نہیں ہے۔ ایمان کافی بڑھ جاتا ہے، ایمان کافی بلند ہوتا ہے، اندر سے احساس انسان کا کافی سدھر جاتا ہے۔ بلکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، تابعوا بین الحج والعمرہ، حج عمرہ بار بار کرتے رہو، کیونکہ اللہ کے نبی نے کہا کہ جس طریقے سے بھٹی
بھٹی میں لوہا ڈالا جائے تو لوہے کو وہ آگ صاف کر دیتی ہے، اس کی گندگی نہیں اس سے نکل جاتی ہے۔ بالکل اسی طریقے سے حج اور عمرہ انسان کے گناہوں کو دھو دیتا ہے، انسان کے گناہ صاف ہوتے ہیں۔ اور اللہ کے نبی نے صرف گناہ پہ بس نہیں کیا، بلکہ اللہ کے نبی نے کہا کہ ینفیان الفقر والذنوب، فقیری دور ہوگی، محتاجی دور ہوگی، پیسوں کی کمی ختم ہو جائے گی، پیسوں میں برکتیں آئیں گی، گھریلو زندگی میں برکت آئے گی، کاروبار میں برکت آئے گی۔ اس حج و عمرے سے اللہ تعالیٰ فقیری دور کرتا ہے، اس حج و عمرے سے اللہ تعالیٰ محتاجی دور کرتا ہے، برکتیں ڈالتا ہے۔ تو معزز حاضرین، جو یہ سمجھتے ہیں کہ حج عمرہ کر لیں یا اس میں ہیلے بہانے کریں یا خامخواہ کے مسائل، خامخواہ کے وسوسوں کا شکار ہوں، ان کے لیے اللہ کے نبی کا پیغام ہے کہ الحج والعمرۃ ینفیان الفقر والذنوب، کہ یاد رکھو حج و عمرہ گناہوں کو اور فقیری کو دور کرتے ہیں جس طریقے سے بھٹی لوہے کی گندگی کو دور کرتی ہے۔ تو معزز حاضرین، یہ عظیم حج، یہ عظیم عبادت جو اللہ تعالیٰ نے زندگی میں ایک مرتبہ فرض کی ہے، اس سے زیادہ فرض نہیں ہے، اس کے علاوہ جو ہو نفل ہے، اس کے علاوہ جتنا ہو نفل ہے، ایک مرتبہ جو فرض کیا ہے، اس فرض کی ادائیگی میں کوتاہی نہ کریں اور کوشش کریں کہ جوانی میں حج ہو۔ جوانی کی عبادتیں اللہ کو بڑی پسند ہیں، تو حج بھی ایک عبادت ہے، حج ایک عظیم عبادت ہے، زندگی کی ایک مرتبہ ہونے والی عبادت ہے، تو اس عبادت کو جوانی میں کرنے کی کوشش کریں، بڑے اچھے انداز سے ہوگا، سنت کے مطابق کرنے کی کوشش کریں، اللہ کی بڑی مدد آئے گی، اور ایک مرتبہ کر کے آ جائے تو اللہ تعالیٰ تمام پچھلے گناہوں کی مغفرت کے وعدے کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ عظیم جو مہینہ ذوالحجۃ القعدہ کا مہینہ، ذوالحجہ کا مہینہ ہے، ان مہینوں میں ہمیں اللہ تعالیٰ بہتر سے بہتر زندگی گزارنے اور بہتر فیصلے لینے اور اپنے آپ کو سدھارنے اور اپنے آپ کو دین سے قریب سے قریب ترین کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہم میں سے جن کو حج کی خواہشیں ہیں، اللہ ان کی خواہشات کو مکمل کرے، ان کے راستوں کو آسان کرے، ان کے مال میں برکت دے، ان کے مکمل وسائل کو ان کے لیے بالکل آسان فرما دے، اور اللہ تعالیٰ جنہوں نے ارادہ کیا ہے ان کے ارادوں کو مضبوط رکھے، ان کے لیے آسانیاں فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ان کے معاملات کو آسانی سے مکمل فرمائے، اور ان کے حج کو رب ذوالجلال حج مبرور بنائے، سلامتی کے ساتھ لے جائے، غنیمتوں کے ساتھ لوٹائے، اور اللہ تعالیٰ ان کے حق میں بہترین بدلہ جنت نصیب فرمائے۔ آمین۔ ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللهم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علینا اصرا کما حملت الذین من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقۃ لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين۔